الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الدين عند الله الاسلام وقال الله تبارك وتعالى ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين صدق اللہ العظیم. بزرگان محترم اور عزیز دوستوں, آج 18 ذوالحجہ جمعہ کا دن ہے. آج سے 1443 سال پہلے 18 ذوالحجہ جمعہ کے دن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ پیش آیا تھا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد, خلفائے اربعہ میں خلیفہ ثالث اور ایک نہیں دو ہجرت کرنے والے, اور ایک مرتبہ نہیں دو مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو دنیا میں جنتی ہونے کی بشارت دی. حضور کی چار بیٹیوں میں سے دو بیٹیاں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح میں یکے بعد دیگرے آئیں. اسی لیے تاریخ میں آپ کو ذوالحجرتین بھی کہا جاتا ہے, ذوالبشارتین بھی کہا جاتا ہے, ذوالنورین بھی کہا جاتا ہے. آپ کا زمانے خلافت 12 سال رہا, 6 سال بخیر و عافیت گزرے, بعد کے 6 سال شورش اور فتنوں کا زمانہ رہا جو بڑھتا رہا یہاں تک کہ حضرت عثمان غنی کی شہادت پر ختم ہوا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ ان صحابہ کرام میں سے ہیں کہ جب ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لائے تو اللہ تعالی نے اور مہاجر صحابہ کرام کی طرح ان کو بھی ایک انصاری کا بھائی بنا دیا تھا. ہجرت کرنے والے, مکہ سے مدینہ پہنچنے والے صحابہ کو مہاجر کہتے ہیں, اور مدینہ منورہ میں قبیلے اوس اور خزرج کے لوگ جنہوں نے اسلام قبول کرنے میں سبقت کی تھی, پہلے سال 12 مدینہ کے رہنے والوں نے ایمان قبول کیا, دوسرے سال 70-72 لوگوں نے اسلام قبول کیا, اور تیزی کے ساتھ اسلام مدینہ منورہ پہنچا, پھلا پھولا, اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت سے پہلے مدینہ کے قبیلے اوس اور خزرج کے لوگوں نے ایمان قبول کر لیا تھا. پھر وہ وقت بھی آیا کہ یہی قبیلے اوس اور خزرج کے لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ تشریف لانے کی دعوت دی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انتظار کرنے کے لیے کہا, یہ من جانب اللہ انتظام تھا, اور آخر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھ حضرت ابو بکر صدیق, یہ دونوں حضرات مکے سے ہجرت کے لیے نکلے تو مدینہ منورہ تشریف لے گئے, اور مدینہ منورہ ہی میں قیام رہا, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کی آخری سانسیں مدینہ منورہ میں لی, اور مدینہ منورہ ہی آپ کی آخری قیام گاہ بنا, اور مدینہ کو یہ شرف اور فخر حاصل ہے کہ اسی سرزمین پر اللہ کے رسول قیامت تک آرام کرتے رہے. درمیان میں کوششیں کی گئی کہ مدینہ منورہ اور آپ کی قبر مبارک سے آپ کے جسم مبارک کو نکال لیا جائے, لیکن
اللہ پاک کی منشا کے خلاف کیسے ہو سکتا تھا؟ اللہ نے انتظام فرمایا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک سے آپ کے جسم مبارک کو نکالنے کی سازش کو ناکام بنا دیا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ بھی مہاجر تھے، مکے میں بھی تجارت کیا کرتے تھے، اور جب ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انصاری صحابی حضرت اوس ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو بھائی بنایا کہ آج سے تم دونوں بھائی بھائی ہو، اور جتنے صحابہ کے نام ہجرت کر کے مدینہ منورہ پہنچتے رہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آنے والے مہاجر اور مدینہ منورہ کے قبیلے اوس اور خزرج کے ایک انصاری کو بلا کر کے بھائی بنا دیا کرتے تھے. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ سنا ہوگا کہ جب وہ ہجرت کر کے مدینہ منورہ پہنچے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک انصاری کا بھائی بنا دیا، اور اس انصاری صحابی نے حضرت عبد الرحمن ابن عوف کو اپنے گھر لے گئے، اور لے جانے کے بعد یہ کہا کہ میری دو بیویاں ہیں، آپ دونوں کو دیکھ لو، پردے کے احکامات نہیں آئے تھے، جو آپ کو بھلی لگے میں اسے طلاق دے دوں گا، تم اس سے نکاح کر لینا، میرے دو گھر ہیں، جو گھر آپ کو پسند ہوگا وہ آپ کو دے دوں گا، اور میرے دو کھجور کے باغ ہیں، جو باغ آپ لینا چاہیں وہ باغ آپ کو دے دوں گا. حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا بارک اللہ فی اہلک و مالک، اللہ تعالیٰ آپ کے اہل و عیال میں اور آپ کی مال میں برکت عطا فرمائے، دلونی الی السوق دلونی الی السوق، مجھے آپ بازار کا راستہ بتا دی. ان کو بازار کا راستہ بتا دیا، وہ بازار گئے، کچھ خریدا کچھ بیچا، کچھ خریدا کچھ بیچا. شام کو جب واپس آئے تو پنیر کا کچھ حصہ جو نفع میں بچا تھا وہ لے کر کے گھر آئے. علماء نے لکھا ہے کہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے کہا تھا دلونی الی السوق، مجھے آپ بازار کا راستہ بتا دو. دو باتیں اس میں ذکر کی ہے، ایک بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تجارت میں بڑی برکت رکھی، ملازمت میں نہیں. ملازمت میں تو ناپا جھوپا ملتا ہے اور ملتا رہتا ہے، گزر بسر ہوتا رہتا ہے، لیکن روزی کی برکت اللہ نے تجارت میں رکھی. حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے پہلے دن دن بھر تجارت کی، شام تک تھوڑا سا پنیر نفع میں ملا تھا، لیکن یہ سلسلہ جاری رہا، یہ سلسلہ جاری رہا. اور ایک وقت وہ بھی آیا کہ جب عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا تو ان کے انتقال کے وقت تو ان کی چار بیویاں تھیں، اور جب ترکہ تقسیم کیا گیا تو ان کے کل مال کا آٹھواں حصہ جو بیوی کا حق بنتا ہے چاروں بیویوں میں بٹا، چاروں بیویوں میں. تو اس زمانے میں ایک بیوی کو 12.5 لاکھ درہم ملے تھے، یعنی چار بیویوں کو جو حصہ ملا تھا وہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف کے کل مال کا آٹھواں حصہ تھا، جو تقریباً 50 لاکھ درہم بنتا تھا. مدینہ آئے تھے تو کچھ نہیں تھا، تو تجارت میں اللہ نے بڑی برکت رکھی ہے، تجارت کو ترجیح دینی چاہیے، ایک بات. دوسری بات، عبد الرحمن ابن عوف نے کہا تھا دلنی الی السوق، مجھے آپ بازار کا راستہ بتاؤ. یعنی ایک ہوتا ہے مارکیٹ کا ایریا، تجارت وہی مارکیٹ کے ایریے میں ہوتی ہے. آپ نے اپنی دکان مارکیٹ کا ایریا چھوڑ کر کے کہیں اور اگر آپ نے شروع کی، نصیب سے چل بھی سکتی ہے،
ورنہ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ مارکیٹ نہ ہونے کی وجہ سے اس طرح دور دراز علاقوں میں تجارت شروع کرنے سے دقتیں پیش آتی. یہ دو بات علماء نے لکھی ہے. تو عبد الرحمن ابن عوف کو اللہ نے اتنا نوازا تھا اندازہ نہیں کیا جا سکتا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ بھی مہاجر تھے, مکے میں بھی تجارت کرتے تھے, مدینہ منورہ تشریف لائے, یہاں بھی انہوں نے تجارت شروع کی, اور اللہ نے اتنی برکت عطا فرمائی کہ مسلمانوں میں مالدار ترین لوگوں میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا شمار ہوتا تھا. نام عثمان تھا, غنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دیا ہوا لقب تھا. یہ ان کی سخاوت کی وجہ سے تھا, اپنے رشتہ داروں کی, غریبوں کی, یتیموں کی, بیواؤں کی خدمت کیا کرتے تھے خوب دل کھول کر, یعنی اتنا دیا کرتے تھے کہ لوگ حیرت کرتے تھے اتنا دیا کرتے تھے. اللہ نے غنی کا خطاب دیا تھا, سخی تھے. دو مرتبہ مدینہ منورہ میں جو ہجرت کی, یہ دوسری ہجرت تھی. پہلی ہجرت حبشہ کی تھی, دوسری ہجرت مدینے کی. حبشہ گئے اور وہاں جانے کے بعد کچھ دن, سال دو سال رہے یا کچھ دن رہے, وہاں جانے کے بعد یہ خبر ملی کہ مکے والوں نے اسلام قبول کر لیا ہے, تو حبشہ سے ہجرت کر واپس مدینہ مکہ مکرمہ آ گئے. اب مکہ مکرمہ آئے تو معلوم ہوا کہ یہ خبر غلط ہے, رک گئے پھر مکہ مکرمہ. پھر وہ وقت بھی آیا کہ مدینے کی ہجرت تھی, تو پھر مدینہ ہجرت کی, تو دو ہجرتیں کی, اس لیے ان کو ذوالحجرتین کہا جاتا ہے, ذوالحجرتین. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ جنتی ہونے کی بشارت دی. ملک شام کے بادشاہ نے مدینہ منورہ پر حملہ کرنے کا ارادہ کیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ملی کہ مدینہ منورہ پر حملہ ہونے والا ہے, آپ نے ہنگامی طور پر جنگ کی تیاری کی, ممبر پر بیٹھ کر کے آپ نے اعلان کیا, چندے کی اپیل کی. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین بڑی مقدار میں جو کچھ ان کے پاس تھا سب لا کر کے دینے لگے. یہی وہ موقع تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ دیکھا کہ یہ وہ زمانہ ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق مالی اعتبار سے تنگ دستی میں مبتلا ہے, تو ان کے دل میں یہ خیال آیا کہ حضرت ابو بکر ہمیشہ مجھ سے آگے بڑھ جاتے ہیں خیر کے کام میں, آج موقع ایسا ہے کہ ان کے پاس مال نہیں ہے اور میرے پاس مال ہے, اس لیے بڑی مقدار میں مال لے کر کے حضور کی خدمت میں پہنچے. تو حضور نے پوچھا کہ عمر کیا لائے ہو, تو حضرت عمر نے کہا تھا کہ گھر میں جتنا تھا اس کے دو حصے کیے, ایک حصہ لے کر کے آیا, یعنی آدھا مال لے کر کے آیا ہو. حضور نے قبول فرمایا اور حضرت ابو بکر سے پوچھا کہ ابو بکر تم کیا لائے, تو حضرت ابو بکر نے جواب دیا کہ اللہ کے رسول گھر میں جو تھا سب لے کے آیا, حالانکہ مقدار میں کم تھا. حضرت عمر جو لائے تھے اور اللہ کے رسول کے قدموں میں ڈال دیے تھے وہ زیادہ تھا, حضرت ابو بکر جو لائے وہ کم تھا, لیکن فرق یہ تھا کہ حضرت عمر سے پوچھا کہ کیا لائے ہو, کہا گھر میں جو تھا اس میں سے آدھا لایا ہو, اور ابو بکر سے پوچھا کہ ابو بکر تم کیا لائے ہو, کہا کہ اللہ کے رسول گھر میں جو کچھ تھا سب لے کے آیا ہو. حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور کی اپیل پر 40,000 درہم دیے تھے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا نمبر آیا, حضور نے فرمایا کون ہے جو اللہ کے راستے میں 100 اونٹ, 100 گھوڑے, 100 جنگی ساز و سامان کے اللہ کے راستے میں وقف کرے, میں اسے جنتی ہونے کی بشارت دوں.
حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہوئے کہنے لگے کہ اللہ کے رسول میں دوں گا. اور اللہ کے رسول کی خدمت میں دینے کا وعدہ کیا, پیش کر دیا. حضور نے دنیا میں جنتی ہونے کی بشارت دی اور اسی پر بس نہیں کیا. آپ سن کر کے حیران ہوں گے کہ حضور کی اپیل پر تو یہ پیش کر دیا لیکن پھر 1,000 اونٹ اور 1,000 دینار یعنی اشرفیاں اور مزید 70 گھوڑے اللہ کے رسول کی خدمت میں پیش کی. جب 1,000 دینار سونے کا سکہ ہوتا ہے اشرفی, درہم چاندی کا سکہ ہوتا ہے, دونوں کی قیمت کا فرق آپ سمجھ سکتے ہیں. عبد الرحمن ابن عوف نے 40,000 درہم دیے تھے, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے 1,000 دینار دیے تھے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضور کی خدمت میں جب پیش کیا تو حضور ایک ہاتھ سے اشرفیاں اٹھاتے تھے اور دوسرے ہاتھ پر گراتے تھے, پھر دوسرے ہاتھ سے اٹھاتے تھے, پہلے ہاتھ پر گراتے تھے اور فرماتے تھے ما عمل بعض هذا اليوم. آج کے بعد عثمان کو عثمان کا کوئی عمل نقصان نہیں پہنچائے گا, عثمان جنتی ہے, یہ اعلان حضور نے فرمایا. دوسرا موقع تھا مدینہ منورہ میں ایک کنواں تھا, بیر روما, ایک یہودی کی ملکیت تھا جس کا پانی پینے کے لائق تھا, میٹھا تو نہیں کہہ سکتے, پینے کے لائق تھا, اور اہل مدینہ اسی کنویں کا پانی پینا پسند کرتے تھے. لیکن یہودی بغیر پیسہ لیے پانی دیتا نہیں تھا, وہ پانی فروخت کرتا تھا, لوگوں کو قیمتاً خریدنا پڑتا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کون ہے جو یہ کنواں خرید کر کے مسلمانوں پر وقف کر دے اور اس کا حق بھی ویسا ہی ہو جیسے کسی ایک عام مسلمان کا حق ہوتا ہے. جو شخص یہ کام کرے گا میں اسے دنیا میں جنتی ہونے کی بشارت دیتا ہوں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے فیصلہ کر لیا کہ یہ کنواں میں خریدوں. اس یہودی کے پاس گئے, یہودی کو خبر ہو گئی کہ مسلمانوں کے پیغمبر نے یہ اعلان کیا ہے, گئے کنواں خریدنے کے لیے, اس نے انکار کر دیا کہ میں نہیں بیچوں گا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ مسلسل اس کے رابطے میں رہے اور تقاضا کرتے رہے کہ وہ کنواں فروخت کر دے. بڑی مشکل سے وہ اس پر تیار ہوا کہ میں آدھا کنواں 12,000 درہم میں فروخت کروں گا اور اس میں 1 درہم بھی کم نہیں ہوگا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے آدھا کنواں خرید لیا. اب یہ ہوا کہ آدھا یہودی کی ملکیت ہے, آدھا حضرت عثمان کی ملکیت ہے, پانی کا تقسیم کا فیصلہ کیسے ہوگا؟ تو یہ طے ہوا کہ ایک دن کنویں سے یہودی پانی نکالے گا اور ایک دن دوسرے دن کنویں سے عثمان غنی پانی نکالے گا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ کنواں آدھا کنواں مسلمانوں پر وقف کر دیا. اب مسلمان اس دن اس کنویں سے پانی لیتے تھے جس دن حضرت عثمان غنی کی باری کا دن ہوتا تھا. یہودی سے کوئی پانی خریدتا نہیں تھا, لوگ اتنا پانی رکھ لیتے تھے کہ 2 دن کی ان کی ضرورت کے لیے کافی ہوتا تھا. یہودی نے جب دیکھا کہ اب تو آدھا کنواں رکھنے سے مجھے کوئی فائدہ نہیں, تو اس نے آدھا اپنا کنواں بھی فروخت کرنا چاہا. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ آدھا کنواں بھی 8,000 درہم میں خرید لیا. ایسے 20,000 درہم میں پورا کنواں خریدا اور مسلمانوں پر وقف کر دیا, اس طرح کہ ایک عام مسلمان کا جتنا حق اس کنویں پر ہے اتنا ہی حضرت عثمان غنی کا بھی حق ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو دنیا میں جنتی ہونے کی خوشخبری دی. اسی لیے آپ کو ذوالبشارتین کہا جاتا ہے.
ذن نورین کہا جاتا ہے اس وجہ سے کہ حضور کی پہلی بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح میں تھی, ان کا انتقال ہو گیا, ان کے انتقال کے بعد حضور نے اپنی دوسری بیٹی ام کلثوم کا نکاح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ سے کیا. اب یہ نصیب و مقدر کی بات ہے کہ دوسری بیٹی کا بھی انتقال ہو گیا اور حضور نے فرمایا تھا کہ اللہ اگر مجھے اور بیٹیاں دیتا تو میں عثمان غنی کے نکاح میں اپنی بیٹیوں کو دینا خوشی اور مسرت کا سبب سمجھتا. اسی لیے آپ کو ذن نورین کہا جاتا ہے کہ حضرت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دو نور نظر حضرت رقیہ اور حضرت ام کلثوم حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح میں رہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو ظاہری اور باطنی بے شمار خوبیوں سے نوازا تھا. حیا کا اتنا غلبہ تھا, حیا کا اتنا غلبہ تھا کہ ایک موقع پر حضور کنویں کی منڈیر پر بیٹھے ہوئے تھے اور آپ کا جبہ جو تھا کچھ اٹھا ہوا تھا اور پنڈلی نظر آ رہی تھی. حضرت ابو بکر آئے تو حضور اسی طرح بیٹھے رہے, حضرت عمر تشریف لائے تو حضور اسی طرح بیٹھے رہے, لیکن جب خبر ملی کہ عثمان آ رہے ہیں تو حضور نے اپنی پنڈلی ڈھانک لی. تو حضرت عمر نے کہا کہ اللہ کے رسول, ابو بکر آئے تو آپ کی جس حالت میں تھے اسی حالت پر آپ رہے, میں آیا تو جس حالت پر آپ تھے اسی حالت پر رہے, عثمان کے آنے کی خبر ملی تو آپ نے اپنا کپڑا درست کر لیا, اپنی کھلی ہوئی پنڈلی کو آپ نے ڈھانک لیا. تو حضور نے فرمایا کہ میں اس شخص سے کیوں حیا نہ کروں جس سے فرشتے بھی حیا کرتے. تمہیں پتا نہیں ہے مجھے اس حالت میں عثمان دیکھیں گے تو واپس چلے جائیں گے. حیا کا اتنا غلبہ. اللہ نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو 12 سال خلافت کا موقع عطا فرمایا اور 12 سال کے بعد آپ کی شہادت کا واقعہ پیش آیا. آپ اللہ کی جوار رحمت میں تشریف لے گئے, جنت البقیع میں آپ کی قبر مبارک ہے. قرآن کریم کی سب سے بڑی خدمت حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے. وقت نہیں ہے, مجھے دو باتیں کہنی تھی, ایک تو یونیفارم سول کوڈ اور ایک حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت. اور میں نے اس کو ترجیح دی کہ آج 18 ذی الحجہ ہے اور جمعہ کا دن ہے اور حضرت عثمان کی شہادت بھی 18 ذی الحجہ جمعہ کے دن ہوئی تھی. آج جمعہ کا دن ہے, تاریخ وہی ہے, اسی مناسبت سے میں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا تذکرہ کیا. قرآن کریم کی حفاظت اور قرآن کریم کی نشر و اشاعت میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا جو حصہ ہے وہ پوری دنیا پر واضح اور ظاہر ہے. حکومت وقت نے یکساں سول کوڈ کے تعلق سے پیش قدمی کی, تفصیلی موضوع ہے انشاءاللہ زندگی رہی آگے اس کو بیان کریں گے. لیکن جو بات مجھے کہنی ہے وہ یہ کہ ہندوستان جیسے ملک میں جس میں ہزاروں مذاہب کے ماننے والے لوگ بستے ہیں اور ہر ایک کی اپنی تہذیب اپنا کلچر ہے, ہر ایک کے یہاں الگ الگ طور طریقے ہیں, ان تمام طور طریقوں کو اگر کوئی یہ چاہے کہ ختم کر کے کسی ایک طریقے پر ہندوستان بھر کے انسانوں کو لے کر کے آیا جائے تو ناممکن. لیکن حکومت کی نیت ہے خراب. اب 2024 کے الیکشن کے لیے ان کے پاس کوئی مدعا نہیں ہے, وہ مدعے تلاش کر رہے ہیں اور اسی پر الیکشن لڑنا چاہتے ہیں. ہندوستان میں مسلمان دوسری سب سے بڑی اکثریت رکھنے والا طبقہ ہے, یعنی پہلے نمبر پر ہندو ہیں اور دوسرے نمبر پر مسلمان.
پہلے نمبر کی سب سے بڑی اقلیت اور دوسرے نمبر کی سب سے بڑی اکثریت. ماحول اس طرح کا بنایا جا رہا ہے کہ نفرت پیدا ہو، فرقہ وارانہ جذبات بڑھے اور تنا تنی کا ماحول ہو، اور ہندو اور مسلم ووٹ بڑھ جائے، ہندو ووٹ اکٹھا ہو جائے، اس کے لیے یہ طریقہ اختیار کیا گیا. ہوگا کیا جو اللہ کا فیصلہ ہے؟ ایسا نہیں ہے کہ جو آدمی سوچتا ہے وہی ہو جاتا ہے، یہ تو اللہ کی ساتھ مخصوص ہے کہ ماشاء اللہ کانا وما لم یشاء لم یکن، کہ جو اللہ جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے، جو نہیں چاہتا وہ نہیں ہوتا. اور دنیا میں اللہ نے کسی کو یہ اختیار نہیں، اتنی طاقت اتنی قدرت کسی کو نہیں دی کہ جو چاہے وہ ہو جائے اور جو نہ چاہے وہ نہ ہو، ایسا کسی کو اللہ نے اختیار اور طاقت نہیں دی، قدرت نہیں دی. اس لیے مسلمان کبھی مایوس نہیں ہوتا، کسی حالت میں بھی مایوس نہیں ہوتا، ہمیشہ اللہ کی ذات پر اعتماد اور بھروسہ. ہم ٹوٹ سکتے ہیں، ہم کمزور ہیں اور ہو سکتے ہیں، لیکن اللہ ہر چیز پر قادر، اور اس کی مرضی کے بغیر پتا بھی نہیں ہلتا. ہمیں اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے، جو ہوگا اس کے فیصلے سے ہوگا. لیکن مسلمانوں کو ٹارگیٹ کیا گیا ہے، بتانے والے بتاتے ہیں کہ اس ملک میں صرف مسلم پرسن اللہ نہیں ہے، بہت سارے پرسن اللہ ہیں. بودھ لوگوں کا الگ پرسن اللہ ہے، جین لوگوں کا الگ پرسن اللہ ہے، آدیواسی لوگوں کا الگ پرسن اللہ ہے، یہ بہت سارے اس طرح کے معاملات ہیں. اب مسلمانوں میں یہ مکمل دین ہے تو نکاح کا بھی طریقہ بتایا گیا ہے، اور اگر نبھا نہ ہو سکے تو نکاح کیسے ختم ہوگا، طلاق کا بھی طریقہ بتایا گیا ہے. جبکہ ہندوستان کے اندر ایسے لوگ بستے ہیں جن کے یہاں نکاح تو کر سکتے ہیں، طلاق نہیں دے سکتے، طلاق دینے کا حق نہیں. یہی وجہ ہے کہ جن کے دھرم میں کلچر میں طلاق نہیں ہے وہ پیٹرول ڈال کے جلا دیتے، کنویں میں ڈھکیل دیتے، پھانسی پہ چڑھا دیتے، زہر دے کر کے مار ڈالتے. اب ان کے دھرم کے اندر نبھی نہیں رہی ہے میاں بیوی کی، اور طلاق بھی نہیں ہو سکتی، تو پھر اب کریں گے تو کیا کریں گے؟ یہی کریں گے. ہمارے یہاں شوہر نہیں نبھ رہی ہے، بیوی کی جان نہیں لیتا، اس کو طلاق دے کر کے رخصت کر دیتا. اور اگر دونوں باہمی طور پر رضا مند ہو جائیں کہ اب ہم کو ساتھ میں نہیں رہنا ہے، تو بہت آسانی کے ساتھ یہ رشتہ نکاح ختم بھی ہو جاتا ہے. بہت سارے لوگوں کے یہاں رشتہ نکاح جو ہے زندگی بھر کا معاملہ ہوتا ہے، ہمارے یہاں نکاح زندگی بھر کے لیے نہیں ہوتا، یہ ایک معاہدہ ہے، ایک ایگریمنٹ ہے، جب تک میاں بیوی چاہیں گے یہ معاہدہ رہے گا، چلتا رہے گا، نہیں چاہیں گے اس کو ختم کر سکتے. بہت سارے لوگوں میں یہ ہے کہ ایک آدمی دوسری شادی نہیں کر سکتا، ہمارے یہاں ہے دوسری شادی کر سکتے. کتنے دھرم میں ایسا ہے کہ اگر شوہر کا انتقال ہو گیا تو اب یہ عورت دوسری شادی زندگی بھر نہیں کر سکتی، زندگی بھر نہیں کر سکتی. کچھ دھرم میں ایسا ہے کہ شوہر کے ساتھ بیوی کو بھی جلا کر کے مار ڈالا جاتا ہے، جس کو ستی کہتے. ہمارے یہاں یہ صورتحال نہیں ہے، شوہر کا انتقال ہو گیا، عدت پوری کر کے یہ عورت کہیں اور نکاح کر سکتی. تو میں اسلام اور دوسرے کچھ باتیں میں نے بتائی، زندگی رہی میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہندوستان میں دوسرے مذاہب میں کیا کیا ہوتا ہے. اس لیے مسلمانوں کو بہت زیادہ جذباتی ہو کر کے مخالفت پر نہیں آنا ہے، ہمیں روڈ پر نہیں آنا ہے، جلسے جلوس دھرنا آندولن یہ سب نہیں. یہ لڑائی انشاءاللہ دوسری قومیں لڑیں گی، وہ بالکل اس کو قبول کرنے کے لیے. اب جیسے تلنگانہ ہے، تلنگانہ میں نکاح کے لیے سب سے بہترین رشتہ ماموں کا بھانجی سے نکاح ہے. ایک قوم ایسی ہے،
उनके यहाँ सबसे बेहतरीन रिश्ता ये, हमारे यहाँ इस तरह का रिश्ता हराम है। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है ये अब एक मुद्दा उठाया गया है। हैरत ये होती है कि अभी कोई मुसव्वदा तैयार भी नहीं है कि भाई ये यक्षा सिविल कोड का मुसव्वदा है, अब तुम इसकी मुआफकत करते हो कि मुखालफत करते हो, ऐसा कुछ भी नहीं। 22वें लॉ कमीशन ने लोगों से राय मांगनी शुरू की है, बताने वाले बताते हैं कि लॉ कमीशन को ये इख्तियार है ही नहीं। मुसलमानों को झांसा ये दिया जा रहा है कि तुम्हारे आर्थिक हालात ठीक हो जाएंगे, माली हालात ठीक हो जाएंगे, तुम्हारी गुर्बत खत्म हो जाएगी। मुझसे किसी ने पूछा था तो मैंने कहा था कि ये तो ऐसा झांसा है कि बोलते तुमको बच्चा होगा, अभी तो शादी भी नहीं हुई, शादी से पहले बेटे की खुशखबरी दी जा रही है। तो इस तरह के हालात जो मुल्क में चल रहे हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर के, इसके लिए QR कोड दिया गया है, आप मोबाइल वगैरह पे देखोगे, उसे आप ओपन करोगे, उस पर आपका नाम डालना है, मोबाइल नंबर डालना है, और फिर जो है ऑनलाइन जो आपका ईमेल एड्रेस जो होगा वो डालना है, आप वो डाल दोगे, क्लिक करोगे, आपकी राय वहां पहुंच जाएगी कि भाई हम इसको कबूल नहीं करते। आखिरी बात, हमें जो अल्लाह ने दीन दिया है ये दीन हर एतबार से मुकम्मल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से चला और अल्लाह के आखिरी पैगंबर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो दीन दिया है, जो कानून दिया है, जो संविधान दिया है, जो दस्तूर दिया है, वो इस्लाम, दीन इस्लाम, और ये हर एतबार से कामिल व मुकम्मल। और हमें से मुराद सिर्फ मुसलमानों को नहीं, ये दीन और ये कुरान करीम पूरी दुनिया के इंसानों के लिए। इसलिए हम तो कहते हैं कि आप अगर कुछ करना चाहते हो यक्षा सिविल कोड, तो इससे अच्छा यक्षा सिविल कोड नहीं मिलेगा, जो ऐन इंसानी फितरत के मुताबिक है, ऐन इंसानी फितरत के मुताबिक है, और एक जमाने तक चलता रहा, कमी बेशी होती रही, कवानीन बदलते रहे, एक वक्त आया अल्लाह ने इसको फाइनल कर दिया और अपनी आखिरी मैसेंजर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से इस दुनिया में भेजा और कयामत तक के इंसानों के लिए भेजा। आप इसे पढ़ो तो सही, आप इसको देखो तो सही, एक इंसान को अपनी पूरी जिंदगी में जिन हालात से गुजरना पड़ता है उन तमाम हालात में इस आखिरी पैगाम ने, आखिरी शरीयत कानून और दस्तूर ने मुकम्मल रहनुमाई की। जो कमेटी बनाई गई है उस कमेटी के लोगों से हम ये उनको हम दावत देंगे कि आप कुरान पढ़ो, हदीस पढ़ो, इससे बेहतर कानून आपको दुनिया में नहीं मिलेगा, आप इसको अपना लो। पूरी दुनिया के लोग अपनाए, हम इस बात की दावत देते हैं। और हमारा फैसला यह है कि हम इसके खिलाफ एक कदम भी नहीं उठा सकते। हम मरना पसंद करेंगे लेकिन ईमान पर मरना पसंद करेंगे। आप चाहोगे कि हमसे कुरान ले लो, आप चाहोगे कि हमसे हदीसें ले लो, तो हम नहीं देंगे। जान दे सकते हैं लेकिन अपना दीन, धर्म, अपना ईमान नहीं दे सकते। अगर ऐसा कानून बनेगा तो हम कबूल नहीं करेंगे, ये हमारा फैसला है। इसलिए इस सिलसिले में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से एक QR कोड दिया गया है, आप उसे ओपन करें, अपना नाम डालें, अपना मोबाइल नंबर डालें, अपना जो है ईमेल एड्रेस डालें और उसे आप फॉरवर्ड कर दें, तो आपकी राय वहां तक पहुंच जाएगी। ये मुस्लिम पर्सनल लॉ और मुल्कों के बड़े बड़े उलमा की राय, और मेरी अपनी एक अलग राय है। जाहिर बात है हम किस बात से इत्तेफाक या किस बात से इख्तिलाफ करेंगे,
अभी तो उन्होंने कुछ दिया ही नहीं है कि आप इसको मानते हो कि नहीं मानते हो, लेकिन एक सोच जो है बड़े उलमा की कि ये इस्लाम दुश्मन लोग हैं, ये जो पेश करेंगे वो इस्लाम के खिलाफ ही होगा, इसलिए हमें अपनी राय देनी चाहिए मुखालफत की। तो इस सिलसिले में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से ये बात आई है जिसको मैंने आखिर में रखा, यकसा सिविल कोड है क्या, इससे क्या नफा क्या नुकसान। जिंदगी रही तो इंशाअल्लाह आने वाले जुमा को या किसी और वक्त बयान करेंगे। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।